ਸੱਤ ਜ਼ਿਲ ਹੱਜ ਜਵਾਨਾਂ ਦੋ ਤਰੇ ਦਿਆਂ ਬਾਅਦ ਈਦ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਇਸ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਹਰ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਈਦ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵਿੱਚ, ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ, ਤਿਆਰੀ ਨਾਂਦੀ ਵੀ ਹੈ ਪਰ ਈਦ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਵਿੱਚ ਟਾਈਮ ਕੱਢ ਕੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਜੋ ਆਓ ਜੱਟ ਉਸ ਨੂੰ ਰੋਵੀਏ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਵੀਏ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰੇ ਰਾਹ ਬਾਬੇ ਦੀ ਰੱਤ ਪੁੱਛਦਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤਾਂ ਤਾਰੀਖ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਰੱਸੀਆਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ, ਸ਼ਿਮਾ ਰੱਖੇ। ਹੁਣ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨਾਲ ਬਣੀਏ? ਹਿਫਜ਼ਾਲੇ ਮਾਦਾ ਵੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਇਸ ਦੇ ਵਾਲ ਲੰਮੇ ਨਾ, ਇਸ ਬੱਚੇ ਦੇ ਹਾਥੀਂ ਦੇ ਵਾਲਾਂ ਨਾਲ ਬਣ ਜਾ। ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ, ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਔਖਾ ਆਈਆ, ਉਹ ਸੱਜਾ ਦਬਾ ਕੇ ਆਈਆ। ਮਰਹਬਾ, ਜਿਹੜਾ ਉੱਠੇ ਹਾ ਤਾਂ ਛਿੱਕ ਪਾਉਂਦੀ ਆਈ, ਜਿਹੜਾ ਸਮੇ ਆ ਤਾਂ ਛਿੱਕ ਪਾਉਂਦੀ। ਔਰ ਪੂਰੇ ਰਾਹ ਜਵਾਨੋ, ਔਲਾਦ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਔਲਾਦ ਵਾਲਾ ਸਮਝੇ ਕਿ ਕੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਔਲਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਕੈਦ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਕੈਦ ਹੋਵੇ, ਭੈਣਾਂ ਕੈਦ ਹੋਵੇਣ, ਕੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੋ ਸੀ ਉਸ ਬਾਪ ਦੀ, ਕੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੋ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰ ਜਿਹਾ ਲਾਲ ਕੈਦ ਹੋਵੇ, ਕੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੋ ਸੀ। ਜਵਾਨੋ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਾਹ 'ਚ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਨਹੀਂ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਕੋਈ ਮਾਰਨ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਬੱਧੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਈ, ਬਦ ਪਿਓ ਨੂੰ ਆਦਾ ਈ, ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਰਾਕ ਨੂੰ ਇਰਾਨ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਇਰਾਕ ਨੂੰ ਇਰਾਨ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਫਰਮੈਂਦਰ, ਨਹੀਂ ਬਾਕਿਰ, ਇੱਥੇ ਸਬਰ ਦੀ ਲੋੜ ਏ, ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਏ। ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ, ਇੱਕ ਜਾ ਤੇ ਕਾਤਿਲ ਤਾਜ਼ੀਆਨਾ ਚਾਹਿਆ ਜੋ ਮੈਂ ਸੱਜਾਦ ਨੂੰ ਮਾਰਾਂ। ਪੂਰੇ ਰਾਹ ਨੇ ਇਸ ਪਿਓ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਬਾਬਾ ਮੈਨ ਚਾਹ। ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਇਆ ਤੇ ਪਿਆ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਮੈਨ ਆਪਣੀ ਕੰਢ ਤੇ ਬਹਾ, ਮੈਂ ਥੱਕ ਪਿਆ। ਜਦ ਸਮਝ ਆਈ ਹੁੰਦੀ, ਹਾਏ ਨਿਕਲ ਗਈ ਏ ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਨਾ ਬਿਸਮਿਲਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰ ਕੰਢ ਤੇ ਆਏ, ਚੌਥਾ ਕਦਮ ਸੱਜਾਦ ਚਾਹਿਆ ਤੇ ਤੜਪ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ, ਬਾਕਿਰ ਮੇਰੀ ਕੰਢ ਛੱਡ ਦੇ। ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਡਾਡੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਨਾ ਲਾ। ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ, ਇਮਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਦਾ ਕੰਢ ਛੱਡ ਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਦਾ ਕੰਢ ਤੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਜ਼ੀਆਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ। ਮਰਹਬਾ, ਠੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਗਿਆ ਦੇ, ਕੁਝ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਦੁੱਖ ਵੰਡਾਵਾਂ, ਮਿੰਨਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਘਰ ਜਨਾਜ਼ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰ ਦਾ। ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਦੁੱਖ ਵੰਡਾਵਾਂ, ਲੱਖ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ, ਕੁਝ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਦਰਦ ਵੰਡਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰਾ। ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੋ ਗਈ, ਦੁੱਖ ਮੁੱਕ ਗਏ, ਦੁੱਖ ਵੀ ਰੋ ਪਏ ਮੇਰੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਫਿਰਾਵਾਂ, ਦੁੱਖ ਵੀ ਰੋ ਪਏ, ਇਤਨਾ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ। ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰਾ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੀ ਛੱਤ ਕੋਈ ਨਾ। ਮਨ ਘੜਤ ਰਿਵਾਇਤ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ, ਮਾਸੂਮ ਤੇ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਇੰਜੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਚੱਕ ਮਾਰਨਾ ਜਵਾਬ। ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਤਾਰੀਖ ਦੋ ਵਹਿਣ ਮਿਲਦੇ, ਦੋ ਵਹਿਣ ਕਰਸਾਂ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਬਰਾਮਦ ਕਰਵੈਸਾਂ, ਔਖੀ ਦੁਆ ਮੰਗ ਲਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਬੂਲ ਨਾ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੋਵੇ। ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਨੇ ਜਵਾਨੋ ਜਿਹਦੀ ਛੱਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਵਾਨੋ, ਮੇਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਛੱਤ ਹੋਵੇ ਵੀ ਹਾ ਕੀ ਹੋਵੇ ਆ? ਹਾਏ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਮੇਰੇ ਅਵੀਰਾ, ਲੱਖ ਛੱਤਾਂ ਹੋਵੇਣਾ, ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤਾਂ ਕੈਦ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਪੂਰਾ ਸ਼ਾਮ ਛੱਤ ਛੋੜੇ ਨਾ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋ ਆਈਏ ਜਾਂਦੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਬਾਸ ਆਈ। ਮਰਹਬਾ, ਕੋਈ ਝੋਲੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ। ਸ਼ਰੀਫਾਂ, ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਿਰਾ ਦਿਨ ਸਨ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਉਹ ਮਿਲਿਆ ਇਮਾਮ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਜਿਹਦੀ ਛੱਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਬੰਨਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਏ 'ਚ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ, ਕਿਉਂ ਬੰਨਦੇ ਨੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ? ਜੇ ਸਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਾ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੁਫੀਆਂ, ਮਾਵਾਂ, ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਦਾਈਆਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਸਿਰ, ਧੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਖਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਧੀ ਮਾਂ ਦਾ ਜ਼ਖਮ। ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਜਵਾਨੋ, ਇਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਬੜੀ ਇਹਤਿਆਤ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਪਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਪਲ 'ਚ ਬੰਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਫਕੀਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
دھیان کیتا کرو احتیاط، آسائشاں زیادن تے مصیبتاں وی زیادن، ہر معاملے چ مصیبت ہے، ماما بڑا اوکھا تن منگیا ہوا ہے، پتہ نہیں کتنے سال علم ہیٹھ منگیا اس مڑ، 18 سال 20 سال پالیا اس، پالے چ نہ اجاڑیا کر ماں نوں، آئے کر کے رونا لیا، ماں مر مر کے پتر پال دیے، میں ویکھے اگر کسے نال کوئی مستور زخمی ہو جاوے، میں ویدا خدا دی قسم ہے بندیاں دی لگدی وی کچھ نہیں ہوندی تے بندے سراں تو پگڑیاں لا کے زخمی مستور تے چادر کر دیں، ہے کوئی ماتم کرن والا، قسمت علی دی ادھیاں دی پورا شام مارن والا، ہا ایک پاسو محمد باقرا ہاتھ رکھدا، ہا ایک پاسو سجاد وین کر کے دن حیا کرو اے رسول دیا دھیا، آباد روے نگری، آباد روے عزاداراں دی نگری، مظلوم دے غم میں جہائے کرن والے شل کسے دے محتاج نو ہوئے، اللہ تینو بازار وکھاوے جتھے باقی رلدا رہا، خدا تینو اس نگری دی زیارت نصیب فرماوے، جوانو یاد رکھے آئے زخمی سر جدو نظر آندے آن، سید ساجدین فرمایا جڑے دکھ اسی اکھاں نال ویکھن تسی اگر صرف سن لو تے مسکرانا چھوڑ دیو گے، ہاسا کی ہوندا ہے یا ہسنا کی ہوندا ہے، مولا فرماندے نے بھول جاؤ گے، اے سجاد رات کوئی سوکھا تے نہیں نہ روندا، آپے مڑ کوئی رووے کھا رات، آئے کر کے رونا لیا، پانی مک گیا جگر دا، آئے کر کے رونا لیا، اوہ جڑا خون ٹردا ای پردے پھٹ گئے اکھاں دے، اکھاں چوں باہر آ جاندا ای، سارا دن بیٹھے رہن دن، ایک دن ایک دروغے آ کے یہ بڑا یا کر دے ان، انہ اماما دا جدو عبادت اچ وے دے ان پیو پتران کہ ایسی عبادت پہ کر دن، یزید آکھے ہویا انہاں صبح بھی مارو شام نو بھی مارو، انہاں دے خطبے میرا سارا منصوبہ فیل کر دیتا ہے، میں باغی ہلایو یان انہاں خطبہ پڑھ کے یورپ تائیں دس دیتا ہے باغی نہ آئی نمازی آئی، ان روم تائیں دس دیتا ہے کہ میں اپنے نبی دا پتر مار چھوڑیا ہے تے مار اس دے پتر بھی اگو چھوڑن، ان نتنا مارو اے زندان اچ پیو پتر مر جان، بالکل مارو نہ چھڑیا ہے، بھاویں بھینا تڑپ دیا ران ماما تڑپ دیا ران، چنگا انہاں وے کیوں بھی مر جان، کوئی جیندہ زندان اچو نہ نکلے، مارے نہیں آیا، پر جدان نہ پیو پتران دی عبادت ویکھی قیام ویکھے آر نال زندان دے پتھر وی تسبیح پڑھ دی ہوئے ویکھے، او جے نہ تازیان نے ایتھے کیتے آئے نہ انہاں ایتھے کر لے، ہفتہ تا نہ گزرے آتے معتقد ہو گئے، بان لگ پے کول خدمت کرن لگ پے، معافی منگ دے آئے سن نہیں پتا ایڈے عزت دار ہو، ایڈا شریف کہہ دیئے جدو قرآن پڑھ دائیں پتھر وی تیرے نال قرآن پڑھ دیں، اے کیوں آدھا ہے روز کیوں آدھا ہے، انہاں صبح بھی مارو تے رات رو بھی مارو، رات رو کیا آدھا ہے، ساڑھا جرم ہے ساڑھے دادے دنا علی ہے، اسی فاتح احد دے بیٹے ہاں فاتح بدر دے بیٹے ہاں، واہ واہ نصرت اسلام دا جس دے ہاتھ وچ علم ہے، اے نہ لڑ دے، اور ہن وی فارس دے ایران دے سید ساجدین محمد باقر انہاں دی زبان جدو کلام کردے ہن ہور معتقد ہو گئے، ہن وعدے ہن کہہ دی جیویں تیری جتنی دیر ساڈی ڈیوٹی ہے ساڈے ال کوئی تکلیف نہ سی، اللہ انہاں دا بھلا کرے جتھے قبر ہے مولا رحمت نازل کرے، لیکن ایک دے روایت بڑی سونی تو سہائے کیتی اس جملے تے معرفت علی، ہن اگلا جملہ بھی پڑھ دینا، ایک دے نسے دروگے نا زنجیر ہلائے پیو پتران دے، قیدی قیدی جی ادے کوئی مستور ایک روز زندان تو باہر آ جاندی ہے تے ساری ساری رات روندی راندی ہے، ساڈی تے جان قربان ہے پر ساڈیاں دھیاں وی ہیں، یزید نو پتہ لگیا او ساڈیاں دھیاں مرا دے سی،
سجاد آخیا باقر ساری کیڑی مستور ہے جڑی زندان دے باہروں. بابا کوئی بھی نہیں. امام فرمایا اچھا اگر آج جو مستور بوے نا تو ضرور دسی. ادھ رات لے پھر زنجیر ہلے قیدی قیدی ہو بی بی آ گئی ہے کتنا ماتم ہونا ہے میں نہیں جاندا. سید سجاد دن مالیا اما ویکھو نا کیڑی مستور ہے جڑی باہروں بہ کے پی روندی ہے کد نپ کے پھراوا موئی ٹری ہے جدا باہر آئیے ایک بی بی ہے جن کی چادر تے رت لگی ہوئی ہے ہائے کر کے رونا لیا تے پہلا وین کر کے پیا دی ہائیو میرا بھجدے گھوڑے تو لہنا لا حسین ہائیو میرا ناؤں لکھ تو گھٹ پانی دا منگڑا لا حسین نیڑے آ کے دی کون ہے جڑی میرے حسین نو روندی ہے تڑپ کے پیا دی پہچان میں تیری ماں زہرا ہاں اوے میں صدق ہو جاواں جس ماں دی آلیا جیاں دھیاں زندان چھوویں او کیویں مدینے راویں ہائے کر کے رونا لیا دروگے ویکھیا بھئی پیو پتر سارا دن سر نہیں چندے اس تالا کھولیا اسا کہ سید سجاد محمد باقر باہر آ جاؤ دوویں پیو پتر باہر آ گئے ماما گھبرا گئیاں اونج بہنا گھبرا گئیاں امام فرمائے احسان کرو اے سیداں تے اندے دل لے درد اے ساڈا اسا کہ سارا دن پیو پتر سر جھکا کے باندھے ہو اے زندان دے باہر بہ گئے کرو. شام نو جدوں ہنیرا ہو گیا پھر زندان دے اندر مسی جان دے ہاں غیرت دے مریض ہو زخمی شر تو نلی دی نوہ تے دھیاں دے ڈھیر زخمی کر دے. امام فرمائے بھلا ہوئی سارا دن ویکھی اس دین دی سر بلندی واسطے محمد باقر نال کی ہویا ہائے کر کے رونا لیا بازار اچ بیٹھے کوئی نہیں لگدا اس بازار چوں بھئی متاں سجاد کچھ منگ نہ لوے اللہ جو بے نیاز ہے ہائے کر کے رونا لیا کوئی نہیں لگدا اس بازار چوں مگر ایک ضعیف تے ضعیفہ روزانہ لگدے نے اس بازار چوں ہائے کر کے رونا لیا وے دھیے دور کھلو کے پیو پترانو کوئی گل کرنا چاہتی ہے رو بتنے بول نہیں سکتی باتوں دا شوہر آ دیا گھر چلیے جے تو گل نہیں کرنی. چوتھے دیو شوہر آپ امام سجاد سامنے آ کے پیادا کہہ دی میرا سلام بڑی مدت بعد کسے سلام کیتا ہے رات ود پیے باقر دا بابا سر چا کے دا میرا بھی سلام ہائے کر کے رونا لیا ٹھڈا سا بھر کے ضعیفہ دے میں ماریا تا نہیں سجادہ دے تائیں رونا تو ماریا نہیں ورنہ جیڑا ہاتھ اٹھے ہے وہ سجاد نو ماریا ہے. او میری ضعیفہ زوجہ کوئی گل کرنا چاہتی ہے کوئی شہ منگنا چاہتی ہے امام فرمائے میرے کل دعا تو سوا کوئی شہ نہیں رہ گئی میرا ویڑا لٹ لیا نے میرا بخت لٹ لیا نے میرے کول صرف دعا ہے. نہیں قیدی کوئی ہے تیرے کول ایسی شے پتہ نہیں اج دے دیں سید سجاد دی رات کتنی ودھی ہوئی اسی ہائے کر کے رونا لیا قیامت دا منظر آئی اشارہ کیتا ہے ضعیفہ تیز قدم چاہ کے نیڑے آئیے قیدی سلام میرا سلام آکھے تا میں تیرے نال مٹی تے بہ جاواں امام فرمائے بے جا ضعیفہ آندی گئی ہے تے تیرا پنجواں امام جس دا جنازہ آئی تیرے ویڑے ویچ ہائے کر کے رونا لے آئے سجاد مولا دے زانوں نال لپٹ گئے ضعیفہ پہ یادی ہے بڑا سونا قرآن پڑھ دے ہو امام فرمائے کتے سنے آئیں آدھی بابو سعد تو سجدو قرآن پڑھے آئی میرا دل آئی میں تواڈے نال ملا اتنے پتھر اتنے انہیں مارے بت پتہ ہی نہ لگا قیدی کن گئے پتہ ہی نہ لگا کاری کن گئے وتے دس دن کن تن رکھیا کہڑی جا تے اے تے چوتھے دن دا پتہ لگیا کہ تسی اس نور محل وچ قید ہو اے اشارہ سمجھے ماتمیو گل مولا سجاد نال کر دیے تے ویدھی مڑ مڑ کے محمد باقر والے پاسے قیدی قرآن تو سونا پڑھ دیں کوئی دین دے مسئلے بھی جان دیں سید سجاد فرمائے درمائی اللہ دے جہان وچ وہ مسئلہ آیا ہی نہیں جڑا شام دا قیدی نہ جاندا ہوئے
ایک قدم اگے ودیے پیا دی وقت مشکل حل ہو گئی ہے، لگدا ہے میری دعا منظور ہو گئی ہے۔ آئے کر کے رونا لیا جے نہ روایت ذہن وچ گزری ہوئی ہے، وہ تو پہلے ماتم میں شامل ہونے چاہیے، جنہاں نوں پتا کہ کیڈا وڈا درد بیان ہون جا رہا ہے، جنہاں نہیں سنی وہ بھی تڑپ جاؤ گے۔ ہائے کر کے رون والے آ سامنے آئیے تے ہاتھ بن کے پیا دی جواب تا دے، ہر مسئلہ جو جاندا ہے دین محمد وچ کی حکم ہے، غلام خریدنا اے ازاداری قدر کرنی آئی، غلام خریدنا اے جس تے تھوڑی دیر بعد جنازہ سی، غلام خریدنا تے غلام فروخت کرنا، تیری ہائے نکلی ہے کچھ تڑپے ہو کنا دہا سینے تے آیا ہے تے کنا دی ہائے بھی نہیں نکلی، آ ذرا سجاد دے ہاں کھلو پوچھ، جد آخیا نا غلام تڑپے آئے زجیر ہے سجاد، رد ود پیے ترو کیا دن مائی آکھنا کی چاہتی ہے، ہاتھ بن کے پیا دیے ناراض نہ ہو میں تا پوتر بچے نہیں سیادہ دم ڈالا بابا پتران مول لگ گئے نی تیری نسل آباد روے، ہائے کھڑا لیا سیادہ دا چاچا ابا آج تھک پیا، یا سیدہ یا سیدہ تیرے پتر نو کوئی ہاتھ لاوے تیرا جگر کب جاوے، سیدہ دے یار ماں آج غازی ہووے آئے کر کے رونا لیا، ہاتھ بن کے آدیا کہہ دیا رات نہ رو میں پوچھیا پتر وچ نہ محمد باقر دا جنازہ ہوئے تے حسن امیر دی دھین آئی ہوئے، ہو نہیں سکدا پتر دا جنازہ ہوئے تے ماں آئی ہوئے، پٹ کے مکان دے وے آئے جدا دے پتر وچ نہ سیدہ دا اچھا نہ بولی دی ماں وی نال سیدہ دے مائی نہیں دیا بھینا وی نال سیادہ دا نروا چالے حویلے جو ہکار ہائے غریبی، کوئی شرم نہ کرے آج بڑا نقصان ہویا ہے، سیادہ دا اچھا نبوال اندی ماں ونالے آئے کر کے رونا لیا محمد باقر روحان نالا کیا دن دروخان دروازہ لہا، او جانے میں زخمی سر برداشت کر لیسا اینا شامیاں میرے باقر دا مول پایا، آئے کر کے رونا لیا ست ذلحج نو ویا اے جملہ نہ پڑا ضعیفہ دا مناب کیا دیا کہہ دیا ناراض نہ ہو ذرا غور نال ویکھ تے سہی اللہ تینوں کیڈا سوہنا پوتر عطا کیتا، جنا گلیاں چ ماتم کرنا ہے حسن دا نام آیا سجاد رات ود پئی ہے دیوار تے متھا مار کے آدھا این ویکھے آئے ایندا چاچا علی اکبر ویکھے سیادہ دے ایڈا سونا ہا پیو رات لے اٹھی کے چمدا ہا سیادہ دے جیڈا سونا ہا اتنا اوکھا امت لہایا مرحبا جی بابا لکھ ویری آکھا اوکھی دعا اوکھی دعا منگل بھی آئے ان ویکھے آئے ان دا چاچا علی اکبر ویکھے آ سیادہ دے دروگا در لہا اسا بازار اچ نہیں بہنا شیعہ سنی بھراواں قیامت دا منظر آت بن گیا دے کہہ دیا تیری منت کرے نیا تیرا لال بڑا سونا ہے سیادہ دے نہ روا میرا جالی حویلی چو ہی کو رہ گیا ہے
ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਰ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਹਾ ਔਖੀ ਦੁਆ ਮੰਗ ਲਵੀ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਨਾ ਵੇਲਾ ਲਸ਼ਾਮੀਆਂ ਤੇਰਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ ਮੁੱਲ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਤੜਪ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰਾ ਪੋਤਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਤੜਪ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਦਾਦੀ ਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲਹਾ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਨਾ ਵੇਲਾ ਲੈਣਾ ਤੇਰਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਵਾਸੇ ਚੋਵੇ ਆਹਾਂ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਪਰ ਮੇਰੇ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸੇ ਚੋਵੇ ਆ ਸੱਤ ਜ਼ਿਲ ਹੱਜ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਹ ਮੁਕਾ ਲਈਆ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕੇ ਰਾਦਾ ਆਦੀ ਜੋਏ ਮੈਨੂੰ ਵੇਚ ਛੋੜ ਯਾਦ ਹਰਾ ਜਿਹਦੀ ਹੁਣ ਹਾਏ ਨਿਕਲੀਏ ਹੁਣ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਇੰਜੀ ਹੱਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਇੰਜੀ ਹੱਕ ਹੈ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇੰਜੀ ਹੱਕ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਨੇ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਆਦੀ ਜੋਏ ਮੈਨੂੰ ਵੇਚ ਛੋੜ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਲਿਆ ਵੇਚਣ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਵਜੂਦ ਕੰਬਿਆ ਹੈ ਵੇਲਾ ਲਕਾਇਦਾ ਨਿਭਾ ਨਿਭਾ ਥੱਕ ਪਿਆ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬਣ ਕੇ ਆਦਾ ਲੱਖ ਬਾਕੇ ਰੋਵੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕਦਮਾਂ ਤੁਆਰਾ ਕਿਉਂ ਆਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵੇ ਛੋੜਾਂ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਵੇਚ ਛੋੜ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਜ਼ਈਫਾ ਦੇਵੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਪੰਜਵੀਂ ਦੀਵਾਰ ਅੰਮਾ ਜ਼ੈਨਬ ਚਾਦਰ ਬਗੈਰ ਨਵ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਾ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਹੈ ਫਿਰਿਆ ਮਰਾਈ ਵਧੀਆਂ ਬਾਬਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਅਰਮਾਨ ਅੱਜ ਮੁੱਲ ਪਾ ਕਿੱਡਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ ਆਲੀਆ ਦਾ ਪਰਦਾ ਓ ਮੈਂ ਦਰੈਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਕੋਈ ਏਡੇ ਦੁੱਖੇ ਰੁਨੈਨ ਜ਼ਈਫਾ ਜਾਣ ਪਈ ਹੈ ਤੜਪ ਕੇ ਪਈਆ ਦੇ ਕਹਿਦੀ ਆ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਪੁੱਤਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਦੇਵੇ ਆ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਘਰ ਘਿਨ ਵੰਜਾ ਇਹਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਵਾ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ ਰੋ ਗਿਆ ਦੇ ਵੇਖ ਦੱਸੇ ਇਹਦੇ ਰੁੱਖ ਸਾਰਿਆਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ਖਮ ਹੈ ਹੈ ਕੋਈ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਰੋ ਗਿਆ ਦੇ ਰੁਖਸਾਰ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਬਦਲੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਰਾਹ ਮਾਰਦੇ ਆਏ ਤੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦਿਆਨ ਬੁਲਾ ਹੁਣ ਚਾਚਾ ਅੱਬਾਸ ਕੋਈ ਝੋਲੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ ਕੋਈ ਝੋਲੀ ਸ਼ੀਆ ਸੁੰਨੀ ਦੀ ਵੀ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲਿਆ ਤੜਪ ਗਿਆ ਦੀ ਜ਼ਖਮ ਖੁੱਲ ਗਏ ਇਹਦੇ ਸਾਰੇ ਚੋਂ ਜ਼ਿੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਕੱਢਸਾਂ ਕਹਿਦੀ ਆ ਤੇਰਾ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲਾਲ ਹੈ ਜਦਾਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਲਿਬਾਸ ਪਵੈਸਾਂ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਮੈਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਤੇ ਅਰਬੀ ਅਮਾਮਾ ਬਰਸਾ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਮਾਫੀ ਚਾ ਦੇਵਿਆ ਹੁਣ ਆਦੀ ਕਹਿਦੀ ਆ ਜਦਾਂ ਅਰਬੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸ਼ਾਮ ਚੋਂ ਇੱਕ ਨਾਕਾ ਲੈਸਾ ਆਪ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਹਿਸਾ ਹੁਣ ਰੋ ਪਈਏ ਸਈਆ ਦਾਦਾ ਕਿਨ ਵੈਸੇ ਆਦੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮਦੀਨੇ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਸਜਾਦ ਰਹਿੰਦਾ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਦਾ ਪੁਰਸਾਦ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਕਰ ਹੈ ਬਾਕਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ ਸਜਾ ਦੀ ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਹੱਥ ਨਾਪ ਕੇ ਆਦਾ ਜਿਹਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਇਹੋ ਬਾਕਰ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਪਿਆ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਲੈ ਆਓ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤਾਈ ਤਾ ਪਿਆਦਾ ਏ ਉਸ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਜੈਂਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਜਾਬ ਵਿਹਾ ਗਏ ਜੈਂਦਾ ਬਚਪਨ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਕੈਦ
دے وچ وہ ہے منبر تے کوئی نہ آوے منبر تے نہ ہو تے جوانی زہر رمکا گئی جے شام دے راہ تے پیو تو پوچھیا ہے کن علی اکبر دے آیو ماں گئی تے سجادہ کھیا او جھانا پئی لیلا ان موت اکبر جڑے ویلے حاکم مدینہ نے زہر پیش کیتی ہے آدھائے ہو شام دا تحفہ ہے سیہ تڑپ کے آدھائے اے تحفہ نہیں جڑا لے آیا ہے میری موت دایا ہے سامان میں تھکا ہویا شام مد سفر دا ہے مینو نہیں بھلدا زندان سیدہ دے میرے نیڑے آ تینو میں دکھلاوا اینا امویاں دے اے احسان میرے آل وکھے آئے رو کے آدھے میں سام نہیں سکدا انا للہ انا للہ انا للہ اے وا انا الیہ راجعون آج مدینہ اعلان ہویا ہے لوگوں محمد باقر ماریا